بہت بڑے مہربان جناب راجا فلال فقیر صاحب، جناب فقیر بھٹی صاحب کی کامیابی کے مقابلے 500 روپے جناب راجا بلال ریاض اپنا ڈالے راجا سمی اللہ جی راجا سمی اللہ اپنا ڈالے آ جاؤ ذرا ننا سوار جی مرحوم محمد یعقوب امام نے رباب کا رباب باورے امیر عبداللہ جاتا باورے جی گھوڑا گھوڑا پہلی کال کے دوروں بڑا کا خیال رکھو جی اور اس سے سوار نو تھوڑے بھی رہائش کا یا اپنی رہائش کا کوئی پریشانی ہو رہے دریاد چودری جبے دے کال صاحب نے رابطہ کرو جی عزت انشاءاللہ یہ حال سوال مکمل حسین دوست بعد آری کے لوگوں کے دور سے اس کلام کا ہاں پیر شاہ محمد راوی بہن بھائی کے گلابا جاتے غیر حاضر سوار چودھری سمی مغل صاحب سانگلا گھوڑا پریتا مرزا بلال تارے صاحب کو گھوڑا مرزا جلال تارے صاحب کو گھوڑا انمول پہلی کال کے دورے سوارا جی دوسرا سوال کامیاب جلال تالی سے ہاں جی اس طرح سے فٹافٹ پاکستان راجا زین جی آپ بوکرا رسول آباد تھوڑا منمو جی راجا زین بوکرا رسول آباد تھوڑا منمو جی آخری کال جی سوارا جی آگے مقدر قدر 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 اپنے نمبر کے مطابق شاہ نگر دیوان شیر کشمیر بھجنگ دباد کلابا ڈڑیا آزاد کشمیر و پاکستان مارزوار حسین سپرا چک نمبر 202 جی کے ضلع چلے اور جے اے سوار اے موجود اشارہ دیو جی کونی جی راجپوت چاہیے رباب کرابا ٹاؤن جی
چودھری حیدر حضرت گجر آفارا بشارت چودھری محسن عباس گجر آفارا بشارت چودھری محسن عباس گجر آفارا بشارت جی تسی کلے آ جاؤ جی چودھری محسن عباس گجر آفارا بشارت چودھری جواد علی گجر آفارا بشارت محترم جناب چودھری محسن فیروز سلمان چودھری جواد علی گجر آفارا بشارت کامیاب سوا ٹھیک ہو کے ساتھ ہو کے ساتھ ہو کے ساتھ ان میں ہوتے ہیں ہیلو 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 کھلاڑی لاڑی ہاری اپنے نمبر کے مطابق بیریا رائے بیری نے دباد طلبہ بیریا ٹاؤن بابا پھنڈے عزت نال جناب ڈی ایس پی چودھری چہر آباد ہے بھائی صاحب ضلع تکوال تھوڑا فوٹو ہارڈ رہیں جناب چودھری عمر زید صاحب تھوڑا نگاہ حسرت سمجھ آ گئی جناب علی آصف قاضی صاحب نے جناب کے ہمراہ نے اور کال انشاءاللہ جی بحکم ججے صاحبان صبح نو بجے میرا بازی شروع ہو سی جیڑا کلاب نو بجے تو لیٹ آیا جی او کلاب سکریج ہو سی اور سنگا میرا بازی جو تو نٹ اور سکتی بحکم ججے صاحبان جی علی ورگا زمان دے کوئی پیر بٹھا بین علی ورگا زمان دے کوئی پیر بٹھا بین علی تاج محمد دا علی تاج محمد دا کوئی صوفی چودھری نذیر حسین پڑھن والا ضلع گجرات نمائشی طور سے دور ہے گراؤنڈ خالی کر رہے ہو بھائی جان گراؤنڈ خالی کر رہے ہو ہوا پوڑا لیا ہوا
آل نبی اولاد علی جناب آقا سید مسکین حیدر شاہ بخاری جناب کے پسندیدہ سوار صوفی چودھری نذیر حسین پونا بارا ضلع گنجا فخر پاکستان مدنی ساؤنڈ سسٹم والے سے بہت مشہور و مغرور خواری وا عوام حضرات کرام خالی کرو اگر میرا بازی بہتری ہے انشاءاللہ تواری پوری رات خوشی دینا دے سی گراؤنڈ خالی کر دو سواب سے تھوڑا سے کھانا سمجھ رکھ جائے ٹھیک ہے اب آپ حضرات سلیم بھائی چلے آئے نہیں ہاں جی